السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے کہ آپ سب خیر وعافیت سے ہوں گے۔ سعودیہ کے شہر حائل میں ایک بہت ہی دل دہلا دینے والا واقعہ پیش آیا، جب ایک معصوم سا بچہ دو چٹانوں کے بیچ میں گر گیا، اور یہ چٹانیں اتنی تنگ تھی کہ انسان کو دیکھ کر بھی خوف آتا ہے۔ بہت کوشش کرنے کے باوجود اس کے گھر والوں نے جب اس کو نہیں نکال پائے، تو پھر الدفاع المدنی جو ریسکیو سروس ہے وہ آ کر انہوں نے اس بچے کو خیر وعافیت سے نکالا۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس ویڈیو کے اندر کہ یہ چٹانیں کتنی زیادہ تنگ ہے اور انسان کو دیکھ کر بھی خوف آتا ہے، اور اس بچے نے یہ جو وقت تھا کس طرح ان چٹانوں کے بیچ میں گزارا ہوگا۔ بہرحال اس بچے کو بہت کوششوں کے بعد سلامتی کے ساتھ باہر نکال لیا گیا، اور باقی کے مناظر آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ لا دق راسي كم باقي؟ والله شوي ها. لو تروح يمين لا ما يقوى يمسك الحبل معك محمد؟ تقدر تمسك الحبل؟ والله هذه لو تشيلونه لأوسع المكان هذا. بس بعد عقالك لا يطيح. لا نفس الوضع. واحد من الصغار يا شباب. يبيله هو راح يدقر هذا. ماسكينكم أمرين لا تخاف. وعد الله وعد الله. هذا الحبل ما يمديك. محمد مقصر هذا الشباب هذا. لا محمد يا الله حرام.